हेलो। हेलो। हाँ जी, आवाज़ आ रही? जी आवाज़ आ रही। हाँ बताएं, इस्तेआनत से बात करेंगे? जी इस्तेआनत से नहीं, हमारा और आपका मौजू तो तय है ना। नहीं तो वो एक काम करें, वो मौजूद आप फायर भाई को ज्वाइन करें, उनसे बात कर लीजिए। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। सामिईन देखिए, अमीरुल हुसैन रजा खानी डर गया। नहीं सर, इसमें करने वाली क्या बात है? हर बंदा हर चीज़ में परफेक्ट थोड़ी होता है। क्या? हर बंदा हर चीज़ में माहिर परफेक्ट थोड़ी होता है। अच्छा, तुम माहिर नहीं हो, तुमको इल्म नहीं है, तुम जाहिल हो, ला इल्म इंसान हो। यार इल्म होने तरफ से और उससे जो है कोई पैसे वगैरह की कोई गलत अच्छा चलो ठीक है, तुम ये बताओ कि तुम अपने आला हजरत की इबारत का दिफा कर सकते हो या नहीं कर सकते हो? कौन सी इबारत है? कोई भी उसकी इबारत हो, उसका दिफा तुम कर सकते हो या नहीं कर सकते हो? इबारत का दिफा नहीं कर सकते ना? कर सकता हूँ लेकिन तब जब आप अपने घर के उससे खुद से फतवा दिखाओगे। मतलब ये कहाँ का उसूल है? क्यों भाई, तुम कौन हो जो तुम अपनी तहजीब पर जो है अपनी तहजीब की बिना पर फतवा लगा रहे हो? नहीं, मोतबर हो अपनी जमात ये मतलब कहाँ का उसूल है? यहाँ का उसूल? अरे उसूल की बात नहीं है यार, ये सिंपल सी बात है कि तुम्हारे दारुल उलूम देवबंद वाले तो अभी जिंदा है ना, या वो मर गए? बताओ। अच्छा अच्छा सुनो, हाँ तुमने बताओ कहा ना। है, तुम तुमने यार कहा है, नहीं, जवाब सुनो ना, दिया करो, तुमने जवाब कहा दिया करो। है कि नहीं, अहमद जवाब रजा खां जवाब के दिया करो कुफ्र तुम। पर पहले अकाबिरीन इसका जवाब देवबंद दो। का फतवा पेश करो। ठीक है, हाँ वो तो तुमने ये जिंदा है कहा है ना, ना। ये इबारत इबारत जो है खामोश रहो, उनके पास खामोश रहो, लेकर जाओ इसका जवाब मैं और दे रहा उनसे हूँ। फतवा लो। सुनो ना, इसका मैं जवाब दे रहा हूँ। हम्म। मैं ये कह रहा हूँ, क्या शख्सी तकफीर ही से आदमी काफिर होता है? क्या? क्या शख्सी तकफीर से ही आदमी काफिर होता है? शख्सी तकदीर से ही आदमी काफिर होता है? जी, ऐसा मैंने कब कहा? मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ, जैसा कि आपने तो मैंने ऐसा कब कहा? जैसा कि आपने कहा है कि दारुल उलूम इस बात का मेरी बात देवबंद से कोई लेना देना अकाबिरीन नहीं है। देवबंद का फतवा पेश करो। ठीक है, तो वही मैं अकाबिरी ने पूछ देवबंद रहा का हूँ। नहीं कहा है। तो किसका कहा है? अकाबिरी ने देवबंद का तो तुम कहीं से कहीं तक ला ही नहीं सकते। तो किसका कहा है भाई? मैं उसका कह रहा हूँ जो अभी जिंदा है, जो दारुल उलूम देवबंद में जो है विराजमान है यूपी महल में आपके, उनके पास वो इबारत लेके जाओ चलो और उनसे ठीक है, फतवा ठीक है, ले आओ बहुत बस। अच्छी बात है। बात एक ही है, आपके कहने नहीं तो का आप लोग ये कहते मकसद। हो ना अरे कि भाई भाई सुन उन्होंने लिया उनकी करो, तहकीक अमीरुल नहीं सुन की, लिया तो करो मैं यार, क्यों इतना बोलो। बौखलाहट के शिकार हो जाते हो, क्यों डर जाते हो? चलो बाहर आ जाइए। आपने कहा है कि उलमाए देवबंद, ठीक है, उलमाए देवबंद के फतावा हमारे सामने पेश करो कि अहमद रजा बरेलवी काफिर है ना? यही मंशा है, यही मकसद है आपका? क्या दोबारा बोलना? आप कह रहे हैं कि इस वक्त जो दारुल उलूम देवबंद में मौजूद हैं उनका फतवा पेश करो अहमद रजा खां के कुफ्र पर, है ना? ये नहीं कह रहा हूँ मैं। तो क्या कह रहे हो? कौन सा फतवा बस आप कह वही रहे तो हैं? बात है, तुम सुनते हो कौन नहीं। सा और फतवा कह रहे हो? मैं ये कह रहा हूँ कि हाँ, जो आप लोग ये कहते हैं कि भाई हमारे अकाबिर जो हैं वो उससे माजूर हैं, बार बार आपने ये बात कही है। तो मैं कहता हूँ अगर वो माजूर हैं तो एक काम करें, आपके जो जिंदा हैं अभी उनके पास वो इबारत ले जाएं, उनको जो है जब वो इस पर मुत्तला हो जाए वो क्या फतवा दें, उसी फतवे पर जो है फिर बात हुई। कुफ्र का फतवा देंगे तो कुफ्र का फतवा फिर जो है हम इस पर बात करेंगे कि कुफ्र है या नहीं। अच्छा अच्छा, पहले अपने घर माशाअल्लाह से तो कुछ माशाअल्लाह, लेकर ठीक आए। है ठीक है। अब सुनो, हाँ तो यही तो बात आप नहीं समझ अब सुनो, पाते। मैं समझ रहा हूं लेकिन आप जो है नासमझ बन रहे हैं। ठीक है, हाँ तो बताएं क्या ना समझ बनी? आपसे हमारी ये गुजारिश है कि आप जो ये कह रहे हैं कि उनके सामने आला हजरत की इबारात पेश करो, है ना? फिर जो जी है वो जो फतवा देंगे फिर हम उस पर बात करेंगे, है ना? जी जी। तो एक बात हम आपसे पूछना चाहते हैं कि अगर अकाबिर उलमाए देवबंद, ठीक है, जो अहमद रजा खां के कुफ्र पर या जो है उसकी जात पर फतवा देंगे उसको तुम तस्लीम करोगे? अजीब बात है यार।
मतलब तुम बात समझ ही तस्लीम नहीं रहे करोगे? अगर उलमाए ना, बात देवबंद नहीं समझ कहें, रहे। सुनो ना, अगर उलमाए देवबंद कहें कि अहमद रजा खान जो है काफिर है तो तुम काफिर मान लो, बात की और जाएगी ना, उस अगर पर बात उलमाए की देवबंद जाएगी। कहें कि जो है अकाबिर उलमाए देवबंद कहें कि अहमद रजा जो है मुसलमान है, मोमिन है, तो तुम मोमिन मानते हो, तुम है ना? समझ ही नहीं पाए, समझ ही मैं नहीं पाए समझ रहा हूँ, इसीलिए मैंने ना, समझ आपसे के ये ना सवाल समझ बन पूछा, रहे, इसीलिए समझ के ना मैंने समझ आपसे बन ये रहे हैं। सवाल पूछा, क्या शख्सी अब मैं दोबारा तकफीर बताऊं? से ही आदमी काफिर होता है? अब मैं दूसरी दोबारा बात, बताऊं? क्या अपनी और अपने घर की किताबों इबारात से आदमी काफिर साबित नहीं होता? पहले इनका अब जवाब दे जवाब दें। दूं मैं? हाँ, इन्हीं जवाब का दूं? जवाब दें। जी जी जी, तो देखिए, पहली बात मैंने जो बात कही है आपसे कि भाई आप जो है वहां जाकर फतवा लेके आए, हम्म क्योंकि आप अपनी जमात के जो कोई मोतबर शख्सियत नहीं हो और मेरी आपसे कोई जाती लड़ाई नहीं है, हम्म ठीक है ना। हमारी लड़ाई जो है आपकी जमात से है। आपकी जमात वाले अगर फतवा देते हैं अच्छा, मैं तो जमात हम में उसका, शामिल नहीं हूँ। तुमसे कोई जाती लड़ाई थोड़ी है मेरी। नहीं, मैं जमात में शामिल नहीं हूँ। आपने कहा कि हमारी लड़ाई जो है तुम्हारी जमात से है, तो क्या मैं उस अच्छा। जमात का फर्द नहीं हूँ? क्या मैं उस जमात में शामिल नहीं हूँ? मोतबर नहीं हो, मोतबर नहीं है। अच्छा अच्छा अच्छा, मुअतबर हाँ। नहीं हूँ, यानी जी। जो मुअतबर होंगे उन्हीं की जमात होती है। अरे बिल्कुल, क्यों नहीं यार, मतलब एक बंदा कुछ है ना, तुम्हारे मोतबर कुछ कह रहे हैं। ये सुनो तो, है सुनो तो, अमीरुल हुसैन सुनो कादरी तो। रज़वी की जहालत। तो मैं क्या कह रहा हूँ, मैं ये कितना कह रहा हूँ, बंदा ये आप जाहिल है, आपके बड़े कुछ कह, जहालत का समंदर है, देखो अब लेकिन बदतमीजी करने इसकी लगे। समझ में क्यों नहीं आता है? भाई मैंने इससे मैं ये सवाल कह रहा पूछा, हूँ क्या कि शख्सी आप, तकफीर से ही आदमी काफिर होता है? दूसरी ऐसा कब बात, कहा क्या मैंने? अपनी और अपने घर की किताब और इबारात की रोशनी में आदमी काफिर नहीं होता है? मैं है ना? ये कह रहा हूँ कि आपके बड़ों ने, यानी आपके दारुल उलूम देवबंद वालों ने, तो ये जो कहाँ इस का वक्त, उसूल है? कहाँ का इस वक्त उसूल जो, है? सुनो तो, ये इस वक्त उसूल तुम कहाँ मोतबर का हैं। है? ये तो भागने के रास्ते हमवार कर रहे हो तुम। उसूल मैं तुम बताऊंगा, लेकिन अहमद अभी तुम रजा सुनो भी तो। खां का कुफ्र उठा ही नहीं सकते। वल्लाह मैं कहता तो हूँ, यार, तुम अहमद रजा खां का कुफ्र उठा नहीं सकते। वो अहमद और जो रजा आपके खां खुद नहीं दारुल उलूम उठा सका। देवबंद वाले, आपके अहमद दारुल रजा उलूम खां खुद देवबंद नहीं वाले, उठा सका। मौलवी अहमद अरे रजा खां बेवकूफ अपना कुफ्र इंसान। खुद नहीं उठा सका। मौलाना मुर्तजा हसन चांदपुरी रहमतुल्लाह अलैह से भागा, ठीक है? हाँ। तो जब वो खुद नहीं उठा सका तो तुम क्यों और कैसे उठा सकते हो? अब बोलूं मैं, बोलूं अरे क्या मैं तेरी जुबान पकड़ के रखा हूँ? ना, तो बोलने वैसे भी कहाँ तू देता, तो जुबान बोलता ही पकड़ रहता के बैठ है, जाता है। वैसे भी तू बोलता रहता है, हाँ, तो सुन, खलक देख, मबहस करता रहता है। देख, मैं सुन, अब तेरी जमात वाले जो इतने टाइम मोतबर हैं और जो इतने टाइम मौजूद हैं, जिंदा हैं, वो कुछ फतवा और दे रहे हैं, वो तावील करके जो है काफिर नहीं कह रहे हैं, ठीक है ना। और तू जो है तू काफिर, जबकि तू मोतबर। दूसरी बात तूने ये कही, दूसरी बात सुन मेरी बात, दूसरी बात तूने ये कही कि वो अपने फतवे की रोशनी में काफिर होंगे नहीं होंगे। तो वो जो होंगे वो अपने फतवे के होंगे, उनके फतवे को तू नहीं मानता, उनके फतवे को तू नहीं मानता। अल्लाह अकबर। जब तू नहीं मानता तो तेरे नजदीक कैसे हो गए? तो तुम्हारे उनका नजदीक फतवा काफिर है। है, इसका मतलब तुम्हारे नजदीक वो क्या? काफिर है। नहीं, मैंने ऐसा कब कहा? तो इस पर कहने हमें का मतलब तो यही है ना इस पर बात कि करने मतलब की कोई जरूरत ही नहीं है। सुनो ना, मतलब तुम्हारे कहने का मतलब यही तो निकल रहा है कि वो हमारे नजदीक काफिर नहीं है ना? क्योंकि वो अपनी इबारत फतावाजात की रोशनी में काफिर है। तो ऐसा भी नहीं कहा मैंने, क्योंकि वो तुम्हारा देवबंदियों के झूठ है। नजदीक वो काफिर नहीं हुआ, क्योंकि देवबंदी हजरात जो उनकी इबारत और उनके जो है फतावाजात मानते नहीं, इसलिए देवबंदियों हाँ, के नजदीक अहमद रजा बरेली काफिर नहीं है। लेकिन ना। बरेलियों के नजदीक, तेरे कहने का मतलब ये निकल रहा है कि बरेलियों के नजदीक, रजा खानियों के नजदीक, सगान रजा के नजदीक जो है अहमद रजा बरेलवी दुनिया का बदतरीन सड़ा हुआ बदबूदार काफिर है। ऐसा भी नहीं कहा मैंने, क्योंकि वो तुम्हारा कहा झूठ है। नहीं, ये नतीजा निकल रहा वो है, झूठ है तुम्हारा, तेरी वो बात से झूठ है। नतीजा निकल रहा है। झूठ कहाँ हुआ? मैं ये कह रहा हूँ कि इस पर बात करने का कोई फायदा नहीं है। अगर ऐसा नहीं है तो हम पर इबारत बात पेश करते हैं, तुम सुनो, उसका सुनो। दिफा करके दिखाओ। क्या हम फायदा बात इबारत करने पेश का? करते हैं, तुम उसका दिफा करके दिखाओ। जब तुम लोग मानते ही नहीं हो तो क्या फायदा इस पर बात करने का? ये कहने का मतलब फायदा है है ना, मैं हवाला देता हूँ, फायदा है ना। हमारा फतवा है, हम देख लेंगे। सुनो हमारा सुनो फतवा सुनो है, हम सुनो, देख लेंगे। ये आपको उसमें आपका पढ़ने की जरूरत नहीं गाज़ी है। मिल्लत अपनी किताब लताइफ़े देवबंद के सफ़हा नंबर 93 पर लिखता है कि अकाबिर देवबंद खुद अपने ही फतावा की रोशनी में काफिरो मुर्तद मुल्हिदो जिंदीक हैं, तो उलमाए कौन है? बरेलवी के फतवों को तहरीर करने की चंदा जरूरत नहीं रही। तो ये हम भी गाजी यही अहले सुन्नत कहते कौन हैं। है?
سن لے پہلے عبارت پوری سن. تو ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ جب احمد رضا خان خود اپنی اور اپنے ہم مسلک مولویوں کی کتاب و عبارات و تحریرات اصول و فتاوی کی روشنی میں کافر و مرتد جہنمی ہے تو علماء دیوبند کے فتووں کی چندہ ضرورت نہیں رہی. ٹھیک ہے. ایک اور حوالہ پہلے اس کے بارے میں بتا جس نے لکھا ہے کون ہے. آپ کا غازی ملت ہے. نام بتا پورا. ہاشمی میاں. ہاشمی میاں کو لات مارتا ہوں میں. مار دیا لات؟ ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے. چلو ٹھیک ہے. چلو یہ تیرے حالت کی ہڈی بنی تو تو نے اس کو جو ہے نکالنے کا. اب سن ایک اور حوالہ دیتا ہوں. ایک منٹ روک ذرا پہلے میری بات سن. میں یہ کہہ رہا ہوں ہم جو ارشد القادری زیر و زبر کے صفحہ نمبر 207 پر لکھتا ہے تو اس سلسلے میں باہر سے کوئی دلیل پیش کرنے کے بجائے گھر کا ہی فتویٰ زیادہ مناسب ہے کہ یہاں چوں چرا کی کوئی گنجائش نہیں. تو ہم بھی یہی کہتے ہیں علماء اہل سنت دیوبند کے اکابرین کے فتاوی مانگنے کے بجائے اپنے گھر کا فتویٰ رضاخانی کے لیے زیادہ مناسب ہے کیونکہ یہاں چوں چرا کی کوئی گنجائش نہیں. مجھے بھیج. اب اس کو لات مارتا ہے؟ نہیں بھیج مجھے بھیج. اس کو لات مارتا ہے؟ کون کہہ رہا ہے بھیج مجھے بھیج. کون لات مار رہا ہے؟ بھیجنا. ماشاءاللہ بھیجوں گا. پہلے نہ ابھی بھیج. ابھی بھیج. ابھی بھیجوں. ہاں بھیج. ابھی بھیج. واٹس پہ بھیج. اچھا ٹھیک ہے. یہ بات میں بھیج دوں گا. نہیں کیا بھیج دوں گا؟ بھاگ رہا ہے. میں جھوٹ نہیں بول رہا. واللہ اگر میں نہ بھیجا تو میں مجرم اور اگر بھیج دیا تو تو مجرم. ٹھیک ہے. کب تک بھیجے گا؟ مبحث نہیں. یہی تقریباً آدھے گھنٹے میں بھیج دوں گا. نہیں آدھے گھنٹے میں نہیں. بات ابھی ہو رہی ہے. ابھی بھیج. آدھے گھنٹے دقت ہوگی. ابھی دقت تو ابھی دقت ہو رہی تو ابھی بکنے کی شروع ہو گیا. یہ زبانی طور پر میں حوالہ دے رہا ہوں. صفحہ نمبر بھی بتا رہا ہوں. کنٹرول میں رکھنا ہے. مصنف کا نام بھی بتا رہا ہوں. ایک چیز حرف بحرف صحیح ہے. ایک بھی جو ہے حرف کی ہیرا پھیری نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا منمانی کرے گا. بس حوالہ جو تمہارے واٹس ایپ پر ارسال کرنے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ میں انشاءاللہ بھیج دوں گا. آدھا گھنٹہ بھی نہیں لگے گا. میں 15-20 منٹ کے اندر ہی بھیج دوں گا. ٹھیک ہے. جب تو منمانی کر رہا ہے تو منمانی میں بھی کروں گا. اب یہ تیرے دارالعلوم دیوبند والے لکھ رہے ہیں کہ اعلیٰ حضرت کو ہم تعویل کی بنا پر کافر نہیں کہتے. چل بتا ان کے فتوے سے تو کافر ہوا نہیں ہوا؟ کیسے؟ کیونکہ یہ تیرا احتساب قادیانیت میں مرتضی حسن دربنگی لکھتا ہے جو کافر کو کافر نہ کہے وہ خود کافر ہے. پوری عبارت پڑھو. پوری ہے. یہ پوری نہیں ہے. سامعین دیکھیے ایک لائن پڑھ کر کہتا ہے کہ پوری عبارت ہے. ہاں تو پوری عبارت پڑھو. پوری عبارت پڑھو. نہیں صفحہ نمبر بتاؤ. عبارت کی تعریف بعد میں. عبارت کی تعریف بعد میں. پہلے جو ہے صفحہ نمبر بتاؤ. پھر کیوں کہا ادھورا پڑا؟ ہاں پوری مکمل عبارت پڑھنا. پوری مکمل نہ مکمل کا عبارت پڑھی نہیں پڑھی؟ یہ کہاں پڑھی؟ یہ تو لائن ہے. لائن اور عبارت میں تم کو نہیں پتا. جملہ بھی بتاؤں گا, حرف بھی بتاؤں گا. ابھی بتا. ٹھیک ہے. الفاظ بھی بتاؤں گا, ہر ایک چیز بتاؤں گا. لیکن یہاں پر الجھانے کی کوشش مت کر. یہاں پر جو ہے صفحہ نمبر بتا اور کیا بولتے ہیں. پوری مکمل عبارت پڑھ کر سنا جس طریقے سے میں پڑھا ہوں. جس طریقے سے میں پڑھا اگر تجھے کچھ اشکال ہے تو تو بتا کہاں سے ادھورا چھوڑا میں نے. جس طریقے سے میں پڑھا اگر تجھے کوئی ڈاؤٹ ہے تو تو بتا میں نے کہاں سے چھوڑا. اوپر سے 4 لینے پڑھ. کیا اوپر سے 4 لائن پڑھ. اوپر سے 4 لائن پڑھوں؟ کیا لکھا ہے اوپر؟ پڑھنا نہ کیا لکھا ہے تو بتا نا. میں کیوں بتاؤں؟ پھر تو پڑھنا. 4 لائن اوپر سے پڑھ اور 4 لائن نیچے پڑھ. جو مطالبہ کر رہا ہے کس وجہ سے کر رہا ہے؟ اس وجہ سے کہ تو ادھوری عبارت پڑھ رہا ہے. اچھا ادھوری ہے یہ. ایک لائن پڑھ کر کہتا ہے پوری عبارت پڑھی. پوری تو پڑھ. پوری تو پڑھ. میں کیوں پڑھوں؟ دعویٰ تو کر رہا ہے, دلیل تو دے رہا ہے. عبارت میں پڑھوں؟ یہ کہتا ہوں بات رضا خناسی سدھر جا. میں یہ کہتا ہوں کہ یہ پوری ہے. سامعین یہ دیکھیے اب آئیے ایک اور حوالہ میں پیش کر دیتا ہوں کیونکہ اس کے بس کا روگ نہیں ہے منمانی کر رہا تھا نا پڑھنے کی. ٹھیک ہے. منمانی کر رہا تھا نا. یہ ایک اور عبارت میں پیش کرتا ہوں. پر بات کر. ادھر مت بھاگ. ادھر مت بھاگ. ابھی اسی پر بات. میں تو اسی پر بات کر رہا ہوں لیکن تو نہ صفحہ نمبر بتا رہا نہ عبارت مکمل پڑھ رہا. میں نے کیا ادھورا پڑھا یہ بتا.
کیا ادھورا پڑھا میں نے؟ تو پورا کر اس کو. میں کہہ رہا ہوں مکمل عبارت پڑھ کر سنا مجھے بس. اللہ کے بندے مکمل ہی ہے. ہاں مکمل ہی ہے. تو نامکمل سمجھتا تو تو بتا کہاں سے چھوٹا ہے. یہ مکمل عبارت، تو پڑھ کے سنا یہ دے. مکمل تو پڑھ کے عبارت سنا ہے. دے. آگے پیچھے کچھ تو نہیں پڑھ کے لکھا سنا ہے. پورا. آگے پیچھے کچھ لکھا نہیں ہے. پوری کتاب پڑھوں؟ پوری کتاب کہاں پڑھنے کو بول رہا ہاں ہوں؟ تو وہی تو ہے. اوپر سے جب 4 لائن پڑھنے کو جب بول رہا اوپر ہوں سے اور 4 نیچے لائن کی پڑھ 4 دوں گا لائن. تو پھر تو کہے گا پوری کتاب پڑھ. پوری پھر اس کے اگر اوپر سے کتاب پڑھ، کہوں، پھر اس کے نیچے سے اگر پڑھ. میں پوری کتاب پڑھنے کو کہوں تو تو منع کر بھاگنے کا دینا، راستہ مت صاف دے. منع کر بھاگنے دینا. کا راستہ مت دے. اگر میں پوری کتاب پڑھنے کو بولوں تجھے تو صاف ہاں. منع کر دینا کہ بھائی ہمارے پاس اتنا ہاں. وقت نہیں ہے. تو صاف منع مجھے کرنا. ضرورت کیا ہے؟ پورا پڑھنے کی ضرورت کیا ہے مجھے؟ پوری عبارت پڑھ. سامعین دیکھو، جب اتنا جملہ یہ خود جو ہے ادھورا مانتا ہے، اسی لیے کہتا مجھے پورا پڑھنے کی ضرورت ہی کیا ہے. یہ خود ادھورا تسلیم کر رہا ہے. تیرے بقول اس کا قلب خود تیرے بقول اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ امیر الحسین قادری جو ہے، دیکھو یہ فوج گوئی ہی کرے گا. امیر الحسین رضا خانی کا قلب اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ یہ ادھوری بات نقل کر رہا ہے اور پوری عبارت مکمل عبارت پڑھنے سے عاجز و قاصر ہے. ابھی یہ کہاں سے تعلیمات تم حاصل کرتے ہو؟ نہ جملہ ہی نہیں ہوا یہ پورا، یہ بتا. جملہ؟ ابھی عبارت کی بات کر رہا ہوں تو جملہ لے کر بیٹھا ہے. اچھا جملہ عبارت کی تعریف کیا؟ چل کر عبارت تو پہلے کر دے. تو کر دے. نہ تو کرنا. تو ادھورا سمجھ رہا ہے تو تو کر. جب تو ادھورا سمجھ رہا ہے، جب تو پورا سمجھ رہا ہے، کہہ رہا ہے کہ پوری عبارت ہے تو عبارت کی تعریف کر دے. تو میں تو مانتا ہی ہوں. تو عبارت وہ کر، تعریف کر. ڈاؤٹ کس کا ہے؟ ڈاؤٹ کس کا ہے؟ ثابت کر. ڈاؤٹ کس ابے کا ہے؟ مدعی جو ہوتا ہے اس پر دلیل لازم ہوتی ہے. ڈاؤٹ کس کا ہر ہے؟ دعوے دار پر دلیل لازم ہوتی ہے. تو دے تو دی. کہاں دے دی؟ کہاں دے دی؟ یہ نہیں ابھی. کہاں دے دی؟ ارے یار تو پھر آج پٹ گیا. یہ ریکارڈنگ میں ڈالوں گا میں. جی انشاءاللہ. میں تو میں اپنے مطلب اتنا خوش ہوں، میں خوشی سے کہتا ہوں کہ تو جو ہے یہ ریکارڈنگ تو جو ہے ضرور ارسال کر. اور الحمدللہ ہم تو ڈالیں گے ہی، ہم تو ڈالیں گے ہی. لیکن میں تجھے بھی حکم دیتا ہوں کہ تو بھی اس ریکارڈنگ کو اپنے یوٹیوب چینل پر اور تیرے مسلک کے جتنے بھی جانکاری تیرے جانکاری میں ہے یا علم میں ہے ان سب پر ڈلوا. ٹھیک ہے؟ ہاں سب پر ڈلوا، خوشی کے ساتھ ڈلوا. ٹھیک ہے؟ یہ حرکتیں کوئی تم لوگ کرتے ہو کہ جس میں تمہاری پٹائی ہو جاتی ہے. اب ایک اور حوالہ پیش کر دیتا ہوں سامعین. ابھی دیکھو یہ بھاگے گا کیونکہ یہ ہضم نہیں کر پائے گا. یہ حوالہ جو میں دینے جا رہا ہوں یہ اس کو ہضم نہیں کر پائے گا. دیکھنا ابھی بھاگے گا فون کاٹ کے. کتاب ہے تفسیر نعیمی. اس کے اندر رضا خانی مفتی لکھتا ہے یہود کا مشہور عالم مالک ابن سیف نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مناظرہ کے لیے بلایا. سامعین یہ کہہ رہا ہے پہلے بھیج. کیا اس نے جو کیا بولتے ہیں پڑھا ہے، کیا اس نے بھیجا ہے؟ میں تو کل سے اس سے مطالبہ کر رہا ہوں کہ بھیج. اور بھیجے گا کیسے؟ اس کو صفحہ نمبر پتہ نہیں ہے. تیری منمانی سے پڑھا میں نے. تو نے بھیجا کب؟ کیا پہلی والی تو اب کیوں مطالبہ کر رہا ہے؟ کیوں مطالبہ کر رہا ہے؟ میں نے کہا کہ آدھا گھنٹے کے اندر ہی تجھے ارسال کروں گا. جھوٹ بولتا جائے گا. اور میں تجھ سے کہا ہوں کہ آدھے گھنٹے کے اندر جتنے میں حوالے دے رہا ہوں تیرے واٹس ایپ پر ارسال کروں گا. لیکن تم مطمئن رضامندی ظاہر نہیں کر رہا. اگر رضامندی ظاہر نہیں کرے گا تو میں نہیں ڈالوں گا. ٹھیک ہے؟ یہ بات بھی سن لے. اگر میں نے تجھ سے کہا ہے کہ میں آدھا گھنٹے کے اندر جو ہے جو میں حوالے دوں گا وہ تیرے واٹس ایپ پر ارسال کروں گا. ٹھیک ہے؟ اس پر اگر تو رضامندی ظاہر نہیں کرے گا، بات سن لے. اگر تو بڑبڑ نہیں کر رہا ہوں. ٹھیک ہے؟ بڑبڑ نہیں کر رہا ہوں، حوالے پڑھ رہا ہوں. مناظرہ ہوتا ہے، مناظرہ ایسے ہوتا ہے. میں بڑبڑ نہیں کر رہا ہوں، میں حوالے پڑھ رہا ہوں. دیکھ یہ تفسیر نعیمی کا حوالہ دے رہا ہوں میں. ٹھیک ہے؟ تیرا مفتی لکھتا ہے یہود کا مشہور عالم مالک ابن سیف نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مناظرہ کے لیے بلایا اور مقصد اس کا یہ تھا کہ لوگوں پر حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے بسی ظاہر ہو اور لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لائیں.
پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے مالک ابن سیف کو اپنا ایمان ثابت کرنے کے لیے فرمایا تو مالک ابن سیف گھبرا گیا. یہ حوالہ ٹھیک ہے تفسیر نعیمی کے اندر موجود ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل کیا ہے کہ رضا خانی, یہ سنت ہے کیا ہے؟ اللہ کے نبی کا عمل نہیں ہے, اللہ کے نبی کا عمل نہیں ہے, عمل ہے نا, سنت کہاں سے؟ اچھا اللہ کے نبی کا یہ طریقہ نہیں ہے, سنت کیوں کہا تو نے؟ اللہ کے نبی کا طریقہ نہیں ہے, نہیں طریقے کی تعریف کیا ہوتی ہے؟ نہیں اللہ کے نبی کا طریقہ نہیں ہے, یہ طریقے کی تعریف کیا ہوتی ہے؟ اللہ کے نبی کا طریقہ نہیں. تو منکر بننا کیا میں پوچھ رہا ہوں کہ یہ اللہ کے نبی کا وہ بھی بتا رہا ہوں میں تجھے, یہ میں تجھ سے پوچھ رہا ہوں کہ یہ اللہ کے نبی کا طریقہ نہیں ہے. نہیں پہلے وہ بتا, پہلے نہیں بول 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 بول, کیوں گھبرا رہا ہے, کیوں ڈر کیوں رہا ہے؟ سامعین دیکھیے ڈر رہا ہے یہ. اگر کوئی ایک بار میں کہہ رہا ہوں کہ اللہ کے نبی کا یہ طریقہ نہیں ہے کیا؟ ایک منٹ رک, اس کو طریقہ نہیں بولیں گے؟ ایک منٹ رک جا. اللہ کے نبی کا عمل نہیں بولیں گے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں اس کو بولیں گے؟ سنت کیسے بولیں گے؟ وہی میں پوچھ رہا ہوں, منکر بن تو کہ اللہ کے نبی کا یہ طریقہ نہیں ہے؟ پہلے سنت کی تعریف. اللہ اکبر. سامعین یہ کتنا ڈرتا ہے مجھ سے. چلیے خیر یہ خاموش نہیں رہے گا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے مطابق ٹھیک ہے, آپ کے طریقے کے مطابق امیر الحسین رضا خانی ٹھیک ہے, تو سب سے پہلے اپنا اور اپنے مجدد احمد رضا خان کا ایمان اپنی کتب سے ثابت کر. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے, قیاس نہیں. اللہ اکبر. یہ قیاس نے تیرے گھر کی کتاب میں موجود ہے تفسیر نعیمی کے اندر, ٹھیک ہے. تو جب تمہارے ملا نے تمہارے مفتی نے لکھا ہے ٹھیک ہے, تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے مطابق امیر الحسین رضا خانی تو جو ہے اپنا اور اپنے مجدد احمد رضا خان کا ایمان اپنی کتاب سے ثابت کر. ثابت کروں؟ کہاں بھاگ رہا کابرین دیوبند پر, جن کو کافر کہتے کہتے تیرا احمق رضا جو ہے مجدد اور اعلیٰ حضرت بنا, ٹھیک ہے. اپنے اعلیٰ حضرت کی ایمان کی بھیک انہیں سے مانگنے جا رہے ہو, وہاں پر بھی تم کو ناکامی ہی ملے گی. کیسے ملے گی؟ ذلت و رسوائی کا, ذلت و رسوائی ہی تم کو وہاں پر ملے گی, ٹھیک ہے. پہلے ان حوالے جو میں نے تیرے سامنے پیش کیے ہیں پہلے ان کو صاف کر. جواب دوں میں؟ اگر تو اپنے مجدد کا ایمان اپنے گھر سے اپنی کتاب سے نہیں ثابت کرتا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کی مخالفت کرنے والا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو ٹھکرانے والا ثابت ہوگا. تیرا قیاس ہے یہ؟ قیاس نہیں ہے, تیرے مفتی نے لکھا ہے. انہوں نے یہ لکھا ہے کہ مطلب اپنے گھر سے ہی جو ہے اپنا ایمان ثابت کرو, ایسا کچھ لکھا ہے؟ ہاں, اللہ کے نبی نے فرمایا تھا مالک ابن سیف سے کہ مجھ سے مناظرہ بعد میں کرنا, پہلے اپنا ایمان اپنی کتاب سے ثابت کر. اپنی کتاب سے؟ ہاں اپنی کتاب سے ثابت کر. تو میں اپنی کتاب سے عبارت پڑھ کے بتا دوں, تو مان لے گا؟ اپنی کتاب سے, اگر میں اپنی کتاب سے عبارت پڑھوں اعلیٰ حضرت کو مسلمان, جو عبارت میں پیش کر رہا ہوں ٹھیک ہے, اس سے تو جو اعلیٰ حضرت کو مسلمان ثابت کر کے دقا, یہ کہنے کا مطلب ہے. اور یہی کہنے کا مطلب اس کا نہیں ہے, یہی مطلب قیاس نہیں ہے, یہ قیاس نہیں ہے. تیری عقل جو ہے نا الٹی ہے, تیری عقل الٹی ہے. دیکھیے پھنسا ہے تو کہہ رہا ہے یہ تمہارا قیاس ہے. نہ تیری عقل ہی الٹی ہے. یہ تو بریلیوں کی ہوتی ہے بھائی, یہ تو بریلیوں کی ہوتی ہے, اور اس کا جیتا جاگتا ثبوت تو ہے. نہیں یہ کہہ رہا ہے نا, تیرا مجدد تو اس کو اس پہ فٹ کر رہا ہے کہ میں جو ہوں
तेरी इबारत पेश की हुई उसका मैं दिफा करूँ, जो तू पेश करेगा मेरे घर से। तो मैं ये कहता हूँ इसका मतलब ये नहीं है, इसका मतलब अगर यही मतलब है। अल्लाह के नबी ने क्यों फरमाया मालिक इब्ने सैफ से, क्यों फरमाया? क्योंकि वो मोटा था, क्योंकि वो मोटा था। अगर तू यहाँ पर फिट करेगा, सुनना मैं बता रहा हूँ, तो इसका मतलब ये हुआ कि मैं अपनी किताब पढ़ूंगा तो तुझे मानना पड़ेगा। नहीं, इसका मतलब यही हुआ, इसका मतलब ये हुआ। मैं बता रहा हूँ, सुनने वाले समझ जाएंगे। मैं ये बता रहा हूँ कि मालिक इब्ने सैफ से अल्लाह के नबी ने ये क्यों कहा कि जो है तू अपनी किताब से अपना ईमान साबित कर, क्योंकि मालिक इब्ने सैफ जो था वो मोटा आदमी था, ठीक है, और मोटे पर अल्लाह का अजाब है। जैसे तू इसको नहीं मानता तू, इसीलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया था कि तू मोटा है, तू अपना ईमान अपनी किताब से साबित कर, क्योंकि तेरे ऊपर तो अल्लाह का अजाब है। तो इसलिए जो इबारत, यही मतलब है, इसलिए जो इबारत हम मौलवी अहमद रजा खां की पेश करेंगे, तुम्हारी पूरी जरूरत रजा खानियत की अगर हिम्मत है तो उससे तुम जो है अपने मौलवी अहमद रजा खां का कुफ्र से छुटकारा इसी तरीके से उसको निजात दिला कर दिखाओ। मुझे नहीं दिखा सकते। इस पर बात करेगा, बता मैं किसको लाइन पर, क्योंकि अबे तेरी हवा माशाल्लाह सामीन, ये हवाले सुनकर अमीरुल हुसैन हवाले देखकर नहीं, मैंने शुरुआत में कहा था, लाचार हो गया, मैंने तो शुरुआत में हो गया, इसकी औकात नहीं है। इसने दोपहर में मेरे पास नमाज जोहर के वक्त कॉल किया था और कहा था कि मैं इसी पर बात करूंगा, मगरिब के वक्त मेरा फोन उठा लेना। मैंने ये कहा था कि मैं रिफायत भाई को लाइन पे लेकर बात करूंगा। रिफायत का तूने जिक्र नहीं किया, वो भी रिकॉर्डिंग हमारे पास मौजूद है। मेरी मुराद वही, मैं तेरी मुराद में कैसे जानूं? हाँ तो तू बात, तूने तो वाज़ेह तौर पर ये कहा था कि मगरिब के बाद मैं तुझसे बात करूंगा और इसी पर जो है इंशाअल्लाह तुझसे गुफ्तगू होगी, ठीक है। तो तूने वाज़ेह तौर पर ये कहा था। अब रिफायत किस खेत की मूली है, वो मरदूद मेरा नाम सुनकर जो है पाखाना कर देगा, उसका पाखाना पतला हो जाता है। लाइन पे लूं? इस रिकॉर्डिंग को मुकम्मल कर, क्योंकि यहाँ पर खलत मबहस नहीं तो क्यों, जब मैंने शुरुआत में ही कह दिया कि मैं अब आइए अहमद रजा खां, अब अहमद रजा खां का कैसे काफिर है, मैं इबारत पेश कर देता हूँ। ना पहले अब देखना ये भागेगा, नहीं उठा सकता। सामीन देखना, मनमानी कर रहा है तो काटना पड़ेगी फिर। हाँ भागेगा तू, क्योंकि तू अहमद रजा खां, मैं तो कह रहा हूँ कि उसका कुफ्र धोकर दिखा मुझे, मैं इबारत पेश कर रहा हूँ। पहले मेरी बात सुन, मैं ये कह रहा हूँ बहस कर रहा है, तेरे पास कोई मुआद नहीं है, तेरे पास कोई दलील तेरे पास मौजूद नहीं है। मेरा मुताला रद्द-ए-वहाबियत पर है, देवबंदियत पर। क्या? मेरा मुताला जो है वो रद्द-ए-वहाबियत पर है, देवबंदियत पर नहीं है। पहले बताना था तुझे, तो मैंने पहले ही कहा था ना। मैंने नमाज़े ज़ोहर के वक्त कॉल किया था, कहा था मैं इस पर बात करूंगा। मैंने कहा था मैं रिफायत भाई को लाइन पर। तूने नहीं कहा था, झूठ बोल रहा है, कज़्ज़ाब है तू। अच्छा, तू कज़्ज़ाब है, झूठ बोला है। रिकॉर्डिंग हमारे पास मौजूद है, अगर कहेगा तो इसी रिकॉर्डिंग के साथ चलवा दूंगा। ये रिकॉर्डिंग जो है ना, तुझे जहाँ डालनी है तू डाल ले। माशाल्लाह माशाल्लाह, ठीक है, तेरी ख्वाहिश मैं इंशाल्लाह पूरी करूंगा, ठीक है। और मैं तुझे भी हुक्म देता हूँ कि इस रिकॉर्डिंग को अपने चैनल पर और अपने तेरे जितने चाहने वाले हैं जो सोशल मीडिया की जीनत बने हुए हैं, सब पर जो है ये अपलोड करवा, ताकि तेरी मक्कारी, तेरी जहालत, तेरी अय्यारी, तेरी कज़्ज़ाबियत वाज़ेह तौर पर सबको मालूम हो सके और उनको ये भी पता चल सके कि तू इतना बड़ा अपने आप को मुनाजिर अल्लामा फहामा गर्दानता है, लेकिन तू अहमद रजा खां का कुफ्र उठा नहीं सकता। तू अहमद रजा खां को कुफ्र के दलदल से अहमद रजा खां को कुफ्र के दलदल से बाहर नहीं निकाल सकता। तू आजिज है, नाकाम है, बेबस है, लाचार है, खींचे निकल रही है, अबे दांत निकाल रहा है। अहमद रजा खां, अगर कोई वाकईतन हकीकत में अहमद रजा खां का चाहने वाला होता तो कहता चल ठीक है, इबारत पेश कर, मैं दिफा करूंगा, लेकिन तू तो डर रहा है। जब पढ़ी ही नहीं है, मैं भेजूंगा, पढ़ लेना। तो पहले भेज देना, फिर जब मैं पढ़ लूंगा फिर बात हो जाएगी, ऐसा कर ले। नहीं, अभी भेजूंगा। दो यार, जब एक बंदे ने जब वो पढ़ी नहीं है, जब उसका इल्म नहीं है, अभी भेजूं? तेरा नंबर जो है महफूज कर, तेरा नंबर महफूज कर, ठीक है,
اور بات ہماری آپ کی جاری رہے گی. جو حوالہ میں ذکر کروں گا اس کو پہلے تیرے پرسنل پر ارسال کروں گا پھر پڑھوں گا. ٹھیک ہے؟ منظور ہے اس طریقے سے؟ پہلے بھیج دے, میں پڑھ لوں گا, پھر اس کے بعد تو نے بھیجا پھر میں تیاری کر لوں گا, بعد میں تیاری کر لوں گا. احتساب قادیانیت کا جو تو نے حوالہ دیا تھا اور دوپہر میں تو نے ہی پہل کی تھی, یاد دلایا کہ بھائی اس کو بھی میں پڑھ کر بتاؤں گا. ٹھیک ہے؟ تو اس طریقے کی جو تو نے گفتگو دوپہر میں کی تھی تو میں نے کہا تھا کہ ابھی بتا دے, صفحہ نمبر بتا دے صرف. تو نے بتایا نہیں؟ بتایا. ارے بتایا نہیں تو اب کیا بھیجو کر رہا. اب تو یہاں پر اصل موضوع پر بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے نا؟ وہی تو موضوع ہے, اصل موضوع پر بات ہو رہی ہے. میں پیش کروں احمد رضا خان کا کفر اٹھاؤ گے؟ بولو. بتا میں کس کو لائن پہ لوں, بول. تو بھائی سے بات کرے گا لائن پہ؟ ہاں بول. تو اس ریکارڈنگ کو میں کاٹ دیتا ہوں. ٹھیک ہے؟ پھر تو جس کو چاہے لے لینا, ہے نا. یہاں پر میں اعلان کر دیتا ہوں کہ امیر الحسین رضا خانی احمد رضا خان کا جو یہ پجاری ہے, یہ احمد رضا خان کو تڑپتا ہوا, سسکتا ہوا, روتا ہوا, بلکتا ہوا, کفر کے دلدل سے باہر نہیں نکال سکا, وہیں پہ چھوڑ کر اس کے مرگھٹ پر فاتحہ پڑھنے چلا گیا. کہا تھا کہ میرا مطالعہ نہیں, میں نے شروع میں ہی کہا تھا. کب کہا تو نے مطالعہ نہیں؟ تو نے تو بڑے دھللے کے ساتھ کہا کہ مغرب کے بعد میرا کال اٹھانا. ٹھیک ہے, میں بات کروں گا. اور جو تم نے حوالے دیے تھے میں اس کا جو ہے جواب بھی دوں گا. تو ان سے ڈرتا ہے. ابے رفایت کی کیا اوقات؟ تیرے مجدد احمد رضا خان سے میں نہیں ڈرتا ہوں. تو رفایت کی بات کر رہا ہے جس کو جو ہے قرآن کریم پڑھنا نہیں آتا, جس کو سورہ ناس نہیں پڑھنی آتی ہے, اس کا تو ذکر کر رہا میرے سامنے مردود. ارشد رضا بھائی کو لوں؟ ارشد رضا کو بہت بار اسی موضوع پر توڑا ہوں میں. اچھا ہاں, تو ابھی لائن پہ لوں کیا؟ ابھی لائن پہ لوں. میں اعلان کر دیتا ہوں, پھر جو ہے شوق سے لے. تو شکست کا تو اعلان کرے گا یا ثالث کرتا ہے؟ ثالث اعلان کرتا ہے یا تو اعلان کرے گا حریف ہو کر؟ کیونکہ یہاں پر واضح طور پر تو ظاہر کر رہا ہے کہ تو شکستہ خور ہو چکا ہے. میں نے موضوع ابھی دیا ہی نہیں نا. موضوع اللہ اکبر. سامن دیکھیے کتنا بڑا کذاب ہے یہ. جس طریقے سے احمد رضا خان جو ہے حسام الحرمین میں جو فتوے دیے ہیں اور جو کیا بولتے ہیں عبارات میں قطع برید کی ہے, دجل و تلبیس سے کام لیا ہے. ٹھیک ہے, اور علماء حرمین کے سامنے جھوٹ بولا, کذابیت دکھائی, اور حرمین شریفین میں جھوٹ بول کر جو ہے اپنی آخرت کو تباہ و برباد کر لیا. ٹھیک ہے, تو سامعین یہ اسی کا پجاری ہے, یہ اسی کا جو ہے متبعین میں سے اس کا شمار ہوتا ہے. تو یہ کیوں نہیں کذابیت دکھائے گا, یہ کیوں نہیں جھوٹ بولے گا؟ واضح طور پر آپ حضرات کو معلوم ہے. میں نے کہاں جھوٹ بولا؟ میں نے تو شروع میں ہی کہہ دیا تھا استعانت کا بات کرے گا. کب کہا؟ ابے بیوقوف, جب دوپہر میں تو نے میرے پاس کال کیا تھا تو یہی کہا تھا کہ اسی موضوع پر بات کروں گا. بھائی کو لے کر مراد تھی میری. تو نے مجھے بتایا تھا نا؟ نہیں بتایا نہیں, لیکن مراد میری وہی تھی رفایت بھائی کو. واہ واہ, یہ کون سی بات ہوئی؟ یہ کون سی بات ہوئی؟ موضوع تو طے کرے, گفتگو کرنے کی رضامندی تو ظاہر کرے. اور جب تیری جو ہے تیری دبر شریف جب